السلام علیکم، یہ کیا ہے بھائی جان؟ دکھاؤ ذرا، منتو، افغانی منتو، یہ کس چیز سے بنا ہوا ہے؟ میدا آٹا سے، آلو، پیاز، سبزی۔ یہ میدے سے بنا ہوا ہے، اس میں کیا آلو؟ آلو، پیاز، سبزی، کیما۔ چلو ایک پلیٹ لگا دینا ہمارے لیے۔ یہ دہی ہے اور یہ کس چیز کی چٹنی ہے؟ ٹماٹر، ٹماٹر کی چٹنی ہے، دال، دال۔ ماشاءاللہ بہت